अस्सलाम वालेकुम। आज के इकोनॉमिक और कमोडिटी राउंड अप के साथ मैं हूं आपका होस्ट अली मोहम्मद उस्मानी। आज की सबसे पहली खबर के अंदर हम आपसे बात करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो है मईशत के इंडिकेटर्स में काफ़ी बेहतरी के असरात आते हुए दिखाई दे तो रहे हैं, वहीं पर दूसरी जानिब इंटरनल और एक्सटर्नल लेवल्स के ऊपर जो सूरत हाल तब्दील हो रही है दुनिया की, यानी हमारे मुल्क के अंदरूनी लेवल्स के ऊपर भी जो इस वक्त वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को चैलेंजेस का सामना है, और दूसरी जानिब इंटरनेशनल सतह के ऊपर इसराइल और फ़लस्तीन कॉन्फ्लिक्ट्स की बेसिस के ऊपर भी काफ़ी हद तक के दुनिया के अंदर एक तशवीश की लहर पाई जा रही है। वहीं पर बात करें कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की कोशिशों के बावजूद या काविशों के बावजूद जो रेमिटेंसेस का हजम है पाकिस्तान के अंदर, उसने एक बार फिर जो है वो रिकॉर्ड दिखाया है अप्रैल के मंथ के अंदर। यानी अप्रैल के मंथ के अंदर पाकिस्तान को जो मौसूल होने वाली रेमिटेंसेस है उनका हजम तकरीबन 2.8 बिलियन यूएस डॉलर के करीब रिपोर्ट किया गया है, जो कि अपने एक जो प्रीवियस रिकॉर्ड था जुलाई 2020 का, जिसके अंदर पाकिस्तान ने तकरीबन 2.7 बिलियन यूएस डॉलर की रेमिटेंसेस मौसूल की थी। तो मजमूई तौर पे पाकिस्तान के अंदर रेमिटेंसेस ने काफ़ी हद तक सपोर्ट किया है। यानी ईयर एंड से एक महीने पहले ही देखा जाए तो जून 2020 से लेके ऑनवर्ड अभी तक के ऑन एवरेज 2 बिलियन यूएस डॉलर से अबव की रेमिटेंसेस पाकिस्तान को मौसूल हुई हैं। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कि जुलाई टू अप्रैल के दरमियान बात करें तो 24.2 बिलियन यूएस डॉलर से अबव की रेमिटेंसेस पाकिस्तान को मौसूल हो चुकी हैं, जो कि तकरीबन 29% से इजाफे के साथ रिपोर्ट की गई हैं गुज़िश्ता साल के मुकाबले में। ये एक अच्छा इकदाम है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का, चाहे रोशन डिजिटल पाकिस्तान के तहत या रोशन डिजिटल अकाउंट के तहत पाकिस्तान में इसकी पैसा आ रहा हो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों का, या जो रेमिटेंसेस की हजम के अंदर भेजा जा रहा है पाकिस्तान में, उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो फॉरेन कंट्रीज हैं या बैरून मुल्क की जगहें हैं, वहाँ पर एक गैर यकीनी सी सूरत हाल पैदा होती जा रही है, जिसकी वजह से लोगों को ये कोशिश है कि अगर वो कहीं खुदा न खास्ता उनकी जॉब वहाँ पे ख़त्म होती है और या फिर उनके साथ कोई ऐसे इश्यूज होते हैं, तो वो अपना सरमाया पाकिस्तान भेज रहे हैं ताकि पाकिस्तान के अंदर उनको एक स्टेबल इन्वायरमेंट के ऊपर काम करने का मौका दिया जाए और उनकी मनी ट्रेल प्रॉपर तरीके से मेनटेन हो। बहरहाल ये तो उसी वक्त सेकेंडरी पॉइंट्स के ऊपर बात करेंगे कि जब अगर खुदा न खास्ता उनकी जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं उनको अगर कोई इश्यूज आते हैं, तो फिर ये चीज़ें मज़ीद इसी तरीके से आगे हमारे पास चलती रहेंगी और पाकिस्तान के अंदर उनके पास एक एरिना मौजूद है, वो पाकिस्तान आके अपने कारोबार को, अपनी जो बिज़नेस को वो जो है आगे रन कर सकें। बट बात वही है कि अभी इस वक्त जो गैर यकीनी सी सूरत हाल बैरून मुल्क के अंदर मौजूद है या फॉरेन कंट्रीज़ के अंदर या दूसरी बाहर की दुनिया के अंदर जो चीज़ें मौजूद हैं पाकिस्तान से, तो इसके अंदर एक जो सबसे बड़ा फैक्टर है वो तो पहले था कोविड की वजह से। मगर कोविड बतदरीज जो है वो बेहतरी की तरफ आना शुरू हुआ, मगर देखा जाए तो फिर ये इसके अंदर जो मुख्तलिफ वेव्स आना शुरू हुई, उसने अभी भी जो है पूरी दुनिया को गैर यकीनी सूरत हाल के अंदर रखा हुआ है। इस गैर यकीनी सूरत हाल की बेसिस के ऊपर अगर हम बात करते हैं तो इस वक्त जो जर्मनी था, इटली, फ्रांस, यूके, यूएस, इसके अंदर जो है काफ़ी हद तक के लॉकडाउन में नरमी तो हो गई है, मगर अभी फिर भी जो है काफ़ी हद तक के एहतियाती तदाबीर को बुरोकार लाते हुए कारोबारी और आम मामूलात ज़िंदगी को आगे बढ़ाया जा रहा है। वहीं पर हम बात करें कि हमारे पड़ोसी मुल्क भारत के अंदर रिकॉर्ड नंबर ऑफ केसेस जो रिपोर्ट हो रहे हैं, और साथ ही साथ जो गुज़िश्ता रिपोर्ट आई है उसके अंदर रिकॉर्ड नंबर ऑफ अमवात हुई हैं, यानी सबसे ज़्यादा किसी दिन के अंदर अगर किसी मुल्क के अंदर अमवात हुई हैं तो वो भारत के अंदर हुई है, जिसका वैल्यू तकरीबन या हजम कह लें तकरीबन 4,500 से ऊपर के लोगों जो है वो अपनी जान खो बैठे हैं इस कोविड की वजह से। एक गैर यकीनी सी सूरत हाल इस वक्त अभी भी प्रिवेल कर रही है, और दो काफ़ी हद तक के कंट्रोल करने की कोशिश की गई है वैक्सीनेशन के जरिए, एसओपीज के जरिए, मगर अभी फिर भी जो है वो चीज़ें बतदरीज किसी भी करवट अपने आप को बदल सकती हैं। और जिस तरीके से हमने बात की कि सेकंड, थर्ड, फोर्थ वेव के तक के अभी इस वक्त पूरी दुनिया में कहा जा रहा है कि वायरस म्यूटेट हो रहा है, वो अपनी शक्ल को मुसलसल बतदरीज तब्दील कर रहा है, तो उसकी वजह से एक बहुत बड़ा पैनिक पूरी दुनिया के अंदर पाया जा रहा है कि जब तक कि ये एक पूरी हिस्ट्री नहीं बना लेगा एक क्वार्टर की, हम बार बार अपने न्यूज़ प्रोग्राम्स के अंदर ये कहते चले आए हैं, अपने एनालिस्ट प्रोग्राम्स के अंदर ये कहते चले आए हैं कि कोविड के बारे में अगर कोई एक हफ्ते भी अगर कोई पॉजिटिव न्यूज़ आती है तो उसकी बेसिस के ऊपर आलमी मईशत के अंदर ऐसा नहीं है कि यकीनी की सूरत हाल पैदा हो जाए, मगर फिर भी बेचैनी की सूरत हाल रहती है कि जब तक के ये एक पूरा एक क्वार्टर है, जिसको हम कहेंगे कि 3-4 महीने के पीरियड के अंदर अगर हमारे पास कोई केसेस रिपोर्ट नहीं हुए और जो है उसके अंदर कोई मजीद अमवातें नहीं रिपोर्ट हुई, तब कहीं जाके हम ये कहेंगे कि कोविड पूरी दुनिया से वाइप आउट हो गया है।
बहरहाल हमने देखा गुज़िश्ता कुछ माह पहले अगर हम देखें तो काफ़ी हद तक इसके अंदर बेहतरी भी आई, फिर उसके बाद दोबारा सेकंड वेव आ गई, फिर सेकंड वेव के बाद फिर ग्राफ्स नीचे होना शुरू हुए, फिर दुनिया के ग्राफ फिर ऊपर होना शुरू हुए, जबकि इंडिया के अंदर जो ग्राफ हुआ है वो बहुत तेज़ी के साथ ऊपर की तरफ मूव किया है। और इसी के पेश नज़र पाकिस्तान के अंदर भी SOPs को प्रॉपर तरीके से मेनटेन करने की हिदायत जारी की गई गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ साथ सूबाई गवर्नमेंट्स ने भी इसके अंदर बड़ा अपना रोल प्ले किया, और अभी अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान के अंदर इन चीज़ों के अंदर काफ़ी हद तक कंट्रोल किया गया है। हम दुआ करते हैं कि आगे भी इसी तरीके से हालात जो है वो बेहतर ही रहें पाकिस्तान के अंदर। और भारत के अंदर भी जो इस वक्त सब कुछ हो रहा है, पाकिस्तान यकीनन भारत के साथ भी खड़ा हुआ है, या जिन जिन ममालिक के साथ ये कोविड की तबाहकारियाँ हो रही हैं, पाकिस्तान हर उन ममालिक को अपने सपोर्ट देने के लिए खड़ा हुआ है, और साथ साथ दुआ गो भी है, क्योंकि ये तमाम तर सूरत हाल इस वक्त तब्दील हो रही है। इसमें एक पॉलिटिकल रिफ्ट एक तरफ, एक माशी रिफ्ट एक तरफ, या जो भी हमारी तलखियाँ हैं वो एक तरफ, मगर इंसान की जानों की कदर हम सब बेहतर तरीके से जानते हैं कि यह कहा गया है कि एक इंसान की मौत पूरे आलम की मौत होती है। तो इस ग्राउंड के ऊपर तो हम यकीनन किसी के लिए जो है वो बदगुमानी नहीं करेंगे, हम यकीनन सबके लिए एक शाना बशाना खड़े में हैं, क्योंकि यहाँ पे एक इंसान की जान का सवाल की बात आ गई है। तो इस वक्त जो सूरत हाल है वो कुछ इसी तरीके से बतदरीज अपने आप को तब्दील करती जा रही है। अगर बात करते हैं कि टैक्स के हवाले से बात करते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो इस वक्त काफ़ी हद तक के पेशरफ्त की थी, तो तकरीबन ये जुलाई टू अप्रैल के मंथ के अंदर की बात करें तो तकरीबन 3,780 अरब रुपए की जो है टैक्स कलेक्शन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने की है। जो कि अगर हम बात करेंगे टारगेटेड जो था वो तकरीबन 3,637 अरब रुपए का टारगेट रखा गया था। इस 3,637 अरब रुपए के टारगेट में से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने तकरीबन 3,780 अरब रुपए यानी 143 अरब रुपए जो है वो इजाफी कमाए हैं या इजाफी कलेक्ट किए हैं। तो ये एक बहुत अच्छा इकदाम है। और गुज़िश्ता साल के मुकाबले में देखें, जबकि हमारे को इसी पीरियड के अंदर तकरीबन 3,320 अरब रुपए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने कलेक्ट किए थे, उसकी मद के अंदर तकरीबन 3,780 अरब रुपए कलेक्ट करना ये बहुत ही ज़्यादा डेवलपिंग एक स्टोरी है, एक अच्छी न्यूज़ है। और इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा हम जो है खराज तहसीन पेश करेंगे अवामुन नास को, कि जिसने इस कोविड के पीरियड के अंदर भी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को अपनी सपोर्ट देने से पीछे नहीं रहे। अगर हम सिर्फ अप्रैल के मंथ की बात करते हैं तो अप्रैल के मंथ के अंदर जो कलेक्शन हुई है टारगेटेड अमाउंट के अगेंस्ट वो तकरीबन 384 अरब रुपए की कलेक्शन हुई है, जो कि तकरीबन 57% ज्यादा है टारगेटेड अमाउंट से। यानी हमारे को अगर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो टैक्स कलेक्शन की मद में टारगेट रखा गया था अप्रैल का, वो तकरीबन 242 अरब का रखा गया था, और उसके अंदर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को जो कलेक्शन मौसूल हुई है वो तकरीबन 384 अरब रुपए की कलेक्शन मौसूल हुई है। ये कुछ डेवलपिंग स्टोरीज हैं। इसी के साथ साथ बात करते हैं कि नंबर ऑफ फाइलर में भी हमको इजाफा देखने में आ रहा है कि जहां पर 2.6 मिलियन लोगों ने लास्ट ईयर टैक्स पे किया था मई की पहली तारीख तक के, तो वहीं पर अगर हम देखें तो तकरीबन 2.9 मिलियन लोगों ने इस वक्त टैक्स पे किया है। ये कोई बहुत बड़ी अमाउंट नहीं है, अगर हम देखें तो 12% का इंक्रीमेंट है, 3 लाख लोग ज्यादा हुए हैं गुज़िश्ता साल के मुकाबले में। मगर फिर भी ये कि इसके अंदर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को जो टैक्स फ्रेंडली पॉलिसी लानी पड़ेगी, यकीनन हमने एक नया लफ्ज़ यूज़ किया है कि टैक्स फ्रेंडली पॉलिसी लानी पड़ेगी, कि जो एक इबाम क्रिएट है अवाम के दरमियान उसको दूर करना होगा। और फिर बात अगर हम करें कि ये छोटी छोटी डेवलपमेंट्स हैं, ये एक वो चीज़ें हैं कि जो कि एक सिस्टम का एक हिस्सा होनी चाहिए, मगर बदकिस्मती से हमारे पाकिस्तान के अंदर इन चीज़ों के अंदर अभी भी डिस्कशंस हो रही है कि किस तरीके से टैक्स को फ्रेंडली बनाया जाए। अगर हम वेस्टर्न कंट्रीज़ की बात करते हैं तो उनके अंदर ये सिस्टम को मुतारिफ हुए काफ़ी अरसा हो चुका है, उस पर लूप होल्स, उसके अंदर ट्रबल शूटिंग, उसके अंदर चीज़ों में अमेंडमेंट्स होती रहती हैं, मगर जो टैक्स का सिस्टम है वो बहुत ही ज़्यादा मरबूत और मजबूत सिस्टम वेस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर है। ये कुछ बुनियादी वजूहात होती हैं। अब शायद कोई तनकीद करे कि हम वेस्टर्न कल्चर से अपने आप को क्यों मुतारिफ करवा रहे हैं, बात मुतारिफ कराने की नहीं है। अगर बात हो तो इसके अंदर हम फिर जो तमाम तर चीज़ें जो वेस्टर्न कल्चर की फॉलो कर रहे हैं, खासतौर से बिजनेस कल्चर, बिजनेस नॉर्म्स और ये तमाम तर चीज़ें, तो हमें फिर अगर उनके लेवल पे आना है तो हमें उसी तरीके से अपने आप को अपने आगे लेके जाना पड़ेगा। खासतौर से ये इकोनॉमिक और बिजनेस सिस्टम्स की अगर हम बात करें, किस तरीके से टैक्स कलेक्शन है, किस तरीके से हमारी एक्सपोर्ट को बढ़ाया जा सकता है। एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने के हवाले से हम बात करें कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को बिल्कुल इसके ऊपर एक कोशिश करनी चाहिए, जिस तरीके से वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने अभी गुज़िश्ता कुछ हफ्ते पहले पाकिस्तान के जितने भी सफ़ीर दूसरे मुल्कों में तैनात हैं उनसे बात की है। तो इसके ऊपर हम एक छोटा सा एक एनालिसिस या अपना एक व्यू रखना चाहते हैं इस चैनल के तवज्जुह से, कि मुल्क के अंदर जब तक कि एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ेंगी, ये हमारे मुल्क के रुपए की कदर, और दूसरी चीज़ ये कि हमारा जो
جو ڈیپٹ سرونگ ہے یعنی باہر ملک کو جو پیمنٹس کرنی ہے وہ ہمارے لیے کچھ دشوار ہی رہنا ہے، کیونکہ یہ جو اب جب تک کہ ہم ٹیکس کلیکشن پراپر طریقے سے نہیں کریں گے، گرچہ اس کے اندر ٹیکس کلیکشن ہو رہی ہے مگر جب تک کہ ہم اس سسٹم میں مزید ڈیولپمنٹ نہیں لے کے آئیں گے ٹیکس کلیکشن کی، یعنی اگر صرف 29 لاکھ لوگ ٹیکس دے رہے ہیں پاکستان کے اندر جو کہ فائلر کہہ لیں جس کو، تو ہمارے ملک کی آبادی تقریباً 22 کروڑ لوگوں کے قریب اپروکسیمیٹلی اس سے اوپر ہی ہے، تو تقریباً 1.2-1.3% لوگ اس وقت ٹیکس سے مرے کے اندر ہیں، جبکہ ہمارے ملک کے اندر اگر دیکھا جائے تو یہ چیزیں بڑھ سکتی ہیں اور اپروکسیمیٹلی اس کو ہم 2 to 3 ٹائمز تو کر ہی سکتے ہیں کہ تقریباً 70-80 لاکھ لوگ اگر ٹیکس دینے لگ جائیں اور فائلنگ کرنے لگ جائیں تو یہ ٹیکس کے فیگرز کچھ اور ہو جائیں گے، مطلب جو آپ کا اینول ٹارگیٹ ہے وہ شاید آپ کوارٹر میں ہی اچیو کر لیں۔ ایک تو سب سے پہلا پوائنٹ یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب گورنمنٹ ایکسپورٹس بہت زیادہ کرے گی تو اس ایکسپورٹس کے نتیجے کے اندر جو ہمارے ملک میں ڈالر انفلو ہوگا، جسٹ لائک چائنا ہے، جاپان ہے، انہوں نے اپنی کرنسی کو ڈی ویلیو کیا ہوا ہے تاکہ جو ایکسپورٹ کرتے ہیں تو جو ڈالر آتا ہے تو اس کے ان کے ملک کے اندر بہت اچھی اماؤنٹ کے اندر کنورژن ہو جاتی ہے۔ تو ایک ہوتا ہے ڈی ویلیویشن اور ایک ہوتا ہے ڈیپریسیشن۔ ڈی ویلیویشن یہ ہوتا ہے کہ گورنمنٹ ڈیلیبریٹلی جان بوجھ کے اپنی کرنسی کو نیچے کرتی ہے تاکہ جب ڈالر انفلو ہوگا تو ان کے ملک کے اندر سرکولیشن آف منی زیادہ ہوگی۔ دوسری ڈیپریسیشن یہ ہوتی ہے کہ جب ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے اندر گیپ ہونا شروع ہوتا ہے تو سسٹم آٹومیٹیکلی جو ہے وہ ڈالر کو فلکچویٹ کرنا شروع کر دیتا ہے، یعنی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی پہ، یعنی اگر ڈالر کی ڈیمانڈ زیادہ ہے اور ڈالر شارٹ ہے تو پھر جو ہے وہ اس کی پرائس اپ ہونا شروع ہو جائیں گے، تو یہ ڈیپریسیشن ہوتا ہے۔ تو ان سے تھوڑا سا سمجھنے کی دیر ہے کہ ایک پروسیس جو ہے وہ کنٹرولڈ پروسیس ہوتا ہے یعنی ڈی ویلیویشن، اور ڈیپریسیشن جو کرنسی کا ہے وہ ہوتا ہے کہ جو سسٹم خود بخود مینٹین کر رہا ہوتا ہے، جس کے بارے میں آئی ایم ایف نے بھی گورنمنٹ آف پاکستان کو کہا تھا۔ تو بہرحال پاکستان اور چائنا کے اندر دیکھیں تو ڈالر کی ویلیو آلموسٹ آن اینڈ آف آگے پیچھے کہیں ہے، مگر چائنا نے کنٹرولڈ اس کو ڈی ویلیو کیا ہوا ہے اور ہمارے ہاں ڈیپریشیٹ ہوئی ہوئی ہے ہماری کرنسی۔ تو اس کو اگر ہمیں اوپر اٹھانا ہے تو یقیناً ہمیں پاکستان کو جو ہے وہ ایکسپورٹ کے اوپر فوکس کرنا پڑے گا۔ ایکسپورٹ پہ فوکس کرنے کے بعد آپ اپنی کرنسی کو کنٹرول ڈی ویلیو بھی کر سکتے ہیں یا اس کے ویلیو کے اوپر بھی دینے جا سکتے ہیں کہ جیسے جو مارکیٹ ویلیوز کے اوپر ریٹس ہوں۔ تو اس کے لیے سب سے بہت زیادہ ضروری یہ ہوگا کہ جب یا تو ہمارے ملک کے اندر سے انڈسٹری کو پریویل کیا جائے اور یہاں سے جو ہے وہ ایسی سرمایہ کاری کی جائے، انویسٹمنٹ اپورچونیٹیز ہوں ہمارے اپنے پاکستانیوں کی کہ جو مال باہر ایکسپورٹ ہو، جیسے ہمارے ملک میں ایک وقت میں ٹیکسٹائل کیا کرتی تھیں مگر فار اینی ریزن کہ ان اویلیبلٹی آف یوٹیلیٹی، یعنی یوٹیلیٹیز کے جو ہے جو صحیح سے فراہم نہ کرنا جو کہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے، اس کی وجہ سے کافی ادارے ہمارے جو ہے وہ اس سے افیکٹ ہوئے۔ نہ صرف ہماری یہ ٹیکسٹائل انڈسٹری افیکٹ ہوئی بلکہ اگر ہم دیکھیں تو ہماری اسٹیل مل جو اتنی بڑا ادارہ ہے وہ بھی کافی بری طریقے سے افیکٹ ہوا گورنمنٹ کی پالیسیز کی وجہ سے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہماری ایئر لائن انڈسٹری جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ہمارے پاکستان کی جو نیشنل کیریئر ہے اس نے دوسرے ملک کی انڈسٹریز کو جو ہے پروپیل کرنا سکھایا، آگے بڑھنا سکھایا 1980-90 کی دہائی کے اندر، آج وہ خود کہاں موجود ہے۔ تو ذرا ہمیں اپنا موازنہ کرنا چاہیے ان چیزوں کے اوپر۔ ہم ایکسپیکٹ یہ کر رہے تھے کہ گورنمنٹ آف پاکستان کے جب چارج وزیر اعظم عمران خان صاحب نے لیا تھا تو یہ کور ایشوز کے اندر وزیر اعظم عمران خان صاحب آ کے دیکھیں گے کہ اگر یہ ہمارے ادارے اسٹیل میل، پاکستان ریلویز اور پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن جو ہے، پاکستان پوسٹ بہت زبردست ادارہ ہے ہمارا، تو ان کے اندر اگر کوئی اور اس سے منسلک جتنے بھی ادارے ہیں اگر اس کے اندر کوئی ڈسکریپنسی ڈیفیشینسی ہے تو یقیناً اس کو صحیح کرنا ان کا اولین ترجیحات میں ہونا چاہیے تھا، مگر کہیں لگتا ہے کہ ان کی پالیسی گڈ مٹ ہو گئی اور انہوں نے جو ہے وہ چور پولیس کا کھیل شروع کر دیا جو کہ ابھی تک کے عوام کے سر کے اوپر سوار ہوا ہے کہ یار کون چور ہے کون نہیں چور ہے، چور ہیں تو وہ ایکس پرائم منسٹر جو ہے پاکستان سے باہر کیسے چلے گئے۔ اب یہ سوال عوام کی ریکوائرمنٹس کے نہیں تھے، عوام کی ریکوائرمنٹس کے یہ تھے کہ اداروں کو مستحکم کیا جائے، اداروں کو امیونٹی دیا جائے، آتھورائز کیا جائے اور ساتھ ہی ساتھ ان تمام تر چیزوں کے اوپر بات کی جائے۔ بہرحال ابھی بھی وقت گزرا نہیں ہے، وزیر اعظم عمران خان صاحب کو چاہیے کہ اس وقت جو ایکسپورٹ کے اوپر فوکس رکھیں، انڈسٹریلسٹ کو جو ہے وہ پروموٹ کریں، اور یہ جو ابھی ایک سلسلہ شروع ہوا ہے کہ ٹیکس ہر بات کے اندر وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہے وہ موسٹلی آ کے ٹیکس کی بات کرنے لگتے ہیں، انصاف کی بات کرنے لگتے ہیں، تو یہ ایک کور ایشوز ہیں، اس کو تو ایڈریس کرنا ہی کرنا ہے کہ انصاف کی فراہمی کو یقینی بنانا ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے، پھر ٹیکس کے لیے فرینڈلی انوائرمنٹ آپ نے دینا ہے، یہ تو کور ایشوز ہیں، اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی دو رائے نہیں ہے۔ مگر بات وہی کرتے ہیں کہ ان تمام باتوں کے باوجود بھی اگر ہم کورٹ کا وزٹ کرتے ہیں یا ہم عدالتوں کا وزٹ کرتے ہیں تو کافی ایسے فیصلے ہیں جو پینڈنگ میں پڑے ہوئے ہیں، التوا کا شکار ہیں اور ان کے اوپر کوئی ورڈکٹس نہیں آ رہے۔ تو بات کرنا اور بات کو ایگزیکیوٹ کرنا، اس کے اندر ایک پورا ایک
پلیٹ فارم ہوتا ہے جس کے اوپر کہیں نہ کہیں عمران خان صاحب نے کام کرنا ہے کہ بات تو کر دی مگر ایگزیکیوشن جب نہیں ہو رہی انصاف کی فراہمی کی بات اگر ہم کریں تو اس کے اوپر بھی سوچنا ہوگا، کیونکہ ہمارے ایک کال بھی ہے کہ شاید ظلم کے اوپر تو جو ہے وہ معیشتیں چل سکتی ہیں مگر نا انصافی کی بیسس پہ کوئی معیشت کھڑی نہیں رہ سکتی. تو ریاست مدینہ کے اوپر جو ہے اس طریقے سے جب بات کر رہے ہیں تو ریاست مدینہ کا پہلو بھی لے کے آنا چاہیے آگے، اس کے کور انگریڈینٹ بھی لے کے آنے چاہیے. پھر جو سب سے بڑا ایک نحوست ہے جو کہ پوری دنیا کے جو ہمارے مسلمانوں کے اوپر مسلط ہے وہ ہے سود کی نحوست. بہرحال فار اینی ریزن گورنمنٹ آف پاکستان کے کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں جس کی بیسس کے اوپر شاید اس کو ابھی امیڈیٹ بیسس پہ نہیں ہٹایا جا سکے، مگر پھر ریاست مدینہ اور سود کا جو ہے بہت بڑا کانفلکٹ ہے. اس کانفلکٹ کو دور کیے بغیر نہ ریاست مدینہ کا ایکسنس پورا ہوگا اور نہ ہی جو ہے وہ سود کا ایسنس پورا ہوگا. تو جو دونوں چیزیں ہیں ایک دم کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے اوپر آ رہی ہیں، تو پھر ان چیزوں کے اوپر حکمت عملی تیار کریں، عوام کو بتائیں. کیونکہ جو سب سے پہلا ایک آپ بات کر رہے ہیں کہ ریاست مدینہ نو ڈاؤٹ سر آنکھوں پہ ریاست مدینہ کون نہیں چاہتا کہ اتنی زبردست ریاست کا باشندہ بنے، مگر وہیں پہ جب دوسری چیزیں ایک تو نا انصافی، انصاف کی فراہمی کے اوپر بات کریں، پھر ہم سود کے اوپر بات کریں، جب یہ چیزیں پریویل کر رہی ہوں گی تو ہم پھر کس طریقے سے اس مقدس ریاست کی بات کر سکتے ہیں جس کے بارے میں کوئی دو رائے نہیں ہے یا جس کی کوئی متبادل ریاست ہی موجود نہیں ہے پوری دنیا کے اندر. تو ان چیزوں کے اوپر ذرا رہ کے کریں، کیونکہ یہ جو دوگلی چیزیں ہوتی ہیں یا ٹو ویز پالیسیز ہوتی ہیں، پھر یہ آپس میں کہیں ایسا کانفلکٹ کرتی ہیں. اور پھر بات ہم کر رہے ہیں ریاست مدینہ کی، یعنی اللہ کے محبوب کی ریاست کی، اور اس کے اوپر خدا نخواستہ ایسا نہ ہو کہ کہیں بعد میں اللہ تعالیٰ ہی کو کوئی چیز بری لگ جائے اور ہماری ہی لیے وہ چیز عذاب نہ بن جائے. تو بہرحال ہر چیز کو سوچ سمجھ کے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے آگے بڑھنا ہے. یقیناً ان کی پالیسی بہت اچھی آگے جا رہی ہے، مگر ان تمام تر چیزوں کو بھی اگنور نہیں کیا جا سکتا. تو یہ چیزیں ہیں، شاید کانفلکٹ ہوا، آپ میری باتوں سے جو ہے متفق نہ ہوں کہ سود کہاں بات کر دی، کہاں ریاست مدینہ کی بات کر دی، کہاں، مگر یہ فیکٹس ہیں. آپ کا جو ہے ڈس ایگریمنٹ اپنی جگہ پہ سر آنکھوں پہ، یقیناً ہم جو ان چیزوں کے اوپر بات کرتے ہیں یہ کوئی اپنا ایک ویو دیتے ہیں، اوپینین دیتے ہیں جو عوام سے ہم کو ملتا ہے، مگر اس کا بالکل قطعی مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اس کو نافذ کرنا چاہ رہے ہیں. تو یقیناً ان چیزوں کے اوپر بھی سوچنا ہوگا، آنکھیں کھلی رکھ کے دیکھنا ہوگا کہ ہم ایز اے بحیثیت پاکستان، سب سے پہلے تو ہمیں پاکستانی مسلمان ہونا چاہیے، پھر اس کے بعد یہ علاقائی لیولز کے اوپر ہمیں کبھی بھی سیگریگیشن اپنے آپ کو نہیں کرنی چاہیے. ہم بس صرف پاکستانی مسلمان ہیں جو کہ اسلامک ریپبلک آف پاکستان کے باشندے ہیں اور ہمارا کانسٹیٹیوشن قرآن اور شریعت ہے. اسی طریقے سے پھر ہمیں باہر ممالک کے ساتھ بھی جو ہے وہ ایک ایسا بحیثیت مسلمان آگے بڑھنا چاہیے. تو یہ کہیں نہ کہیں چیزوں کے اوپر ہمیں ڈیولپمنٹ کرنی ہوگی اگر ہمیں آگے بڑھنا ہے، ورنہ بات پھر جو ہے نکلتی ہے تو پھر بہت دور تک کے جاتی ہے. پھر وہ فسادات اور یہ ساری چیزیں جو کہ ہم جھیلتے چلے آئے ہیں، اللہ کرے ان چیزوں کا خاتمہ ہو اور مسلمان ایک پلیٹ فارم پہ ہو، چاہے وہ کوئی بھی بلیف رکھتا ہو. کلمہ گو اگر وہ مسلمان ہیں تو یقیناً وہ اپنے اعمال کا ذمہ دار ہم خود ہی ہیں. تو اس طریقے سے مگر ہمیں امت مسلمہ کے لیے ایک پلیٹ فارم پہ آنا بہت ضروری ہے. تو یہ تمام تر چیزیں ہیں جو وزیر اعظم عمران خان صاحب کر رہے ہیں. امید کرتے ہیں کہ ان کور ایشوز کے اوپر بھی بات کی جائے گی، اور یہ جو عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں تو اس کے اندر بھی جو ہم نے جو لفظ یوز کیا ہوا ہے ریاست مدینہ، تو اس ریاست مدینہ کا ایسنس بھی لینا بہت ضروری ہے. اس کا ایک کور انگریڈینٹ، اس کے کرائٹیریاز کو بھی اڈاپٹ کرنا بہت ضروری ہے، ورنہ پھر بات وہی ہے کہ وہ چیزیں نہ امپلیمنٹ ہوں گی اور نہ ہی ان چیزوں کے جو ہے ایسنس ہمارے سامنے مل سکیں گے. تو یہ ایک کچھ چیزیں ہیں جس کے اوپر ہم نے بات کی. ساتھ ہی ساتھ بجٹ کے حوالے سے تھوڑی سی بات کرتے چلیں کہ جو ہمارے نو منتخب وزیر خزانہ ہیں شوکت ترین صاحب، جنہوں نے 17 اپریل کو جو ہے وہ چارج سنبھالا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بجٹ بنانے کے لیے تھوڑا سا ٹائم مزید درکار ہوگا، کیونکہ ابھی وہ نئے انہوں نے سیٹ اپ کے اندر دوبارہ قدم رکھا ہے تو تھوڑا سا ان کو ٹائم چاہیے ہوگا. گرچہ شوکت ترین صاحب کے کافی بیانات ایسے آئے ہیں جس کے اندر انہوں نے بلا بلنٹ ہو کے پاکستان کو فرنٹ پہ رکھتے ہوئے باتیں کی ہیں. یعنی آئی ایم ایف نے جو بجلی کے نرخوں میں اضافے کی بات کی ہے اس کے اوپر بھی شوکت ترین صاحب نے جو ہے کافی اسٹرانگ سٹانس لیا ہے. وہیں پر نئے ٹیکس لگانے کے اوپر بھی شوکت ترین صاحب کا کافی اسٹرانگ سٹانس ہے کہ وہ نہیں لگائے جائے. آئی ایم ایف نے بھی جو کیا وہ غلط کیا ہے، اور پاکستان اپنے جو ہے اگر ایکسپورٹس جب تک کہ نہیں بڑھائے گا تو یہ پاکستان کے لیے جو ہے وہ صحیح نہیں ہوگا، کیونکہ پاکستان ایک طرف سے لون لیتا ہے دوسری طرف سے لون اتارتا ہے.
تو یہ چوہے بلی کا کھیل چلتا رہے گا. پاکستان کو اگر لون بڑھانا ہے، لون پیمنٹ کرنی ہے، تو پاکستان کو جی ڈی پی گروتھ تقریباً 5 سے 7% کے قریب کرنی ہوگی، آلموسٹ اس کے درمیان کرنی ہوگی اگلے 2-3 سال کے اندر. تو پاکستان کی جو ہے وہ لون پیمنٹ ہو جائے گی. تو یہ اسٹانس رکھتے ہیں شوکت ترین صاحب. امید کرتے ہیں کہ یہ جو سابق بھی ہمارے وزیر خزانہ رہ چکے ہیں اور ابھی بھی وزیر خزانہ کی پوسٹ پہ آئے ہیں، یقیناً یہ ان کی صلاحیتیں بہت زبردست ہیں. اور امید کرتے ہیں کہ جس طریقے سے، ویسے تو ہم امید ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ صاحب سے بھی کر رہے تھے کہ وہ بھی اپنے حساب سے پالیسی مرتب دے رہے تھے، اور ایک وقت میں ہم نے اپنی نیوز کے اندر ان کو بڑا اپریشیٹ بھی کیا تھا جب دسمبر 2019 کے اندر آئی ایم ایف نے سکسیسفل ریویو کیا تھا پاکستان کا، اور بہت اچھے ریمارکس دیے تھے پاکستان کے بارے میں. تو ہم ان کو بھی اپریشیٹ کر رہے تھے، مگر فار اینی ریزن انفلیشن اتنا زیادہ ہوا کہ گورنمنٹ کو فیصلہ کرنا پڑا ان کو اتارنے کا. اور اس کے بعد انہوں نے انہی کے جو ہم منصب تھے، انہی کے ایک پارٹی سے 7 رکن جو تھے شوکت ترین صاحب، ان کو لا کے یہاں پہ بٹھا دیا. اور یہ بھی کوئی مطلب کم نالجیبل بندے نہیں ہیں، بلکہ ان کی جو صلاحیتیں ہیں وہ بھی بہت ہی زیادہ انٹرنیشنل لیول پہ مانی گئی ہیں. تو جس طریقے سے یہ ایک بولڈ اسٹیپ لے کے آئے ہیں عوام کے لیے، تو امید کرتے ہیں کہ ان کا بجٹ بھی اسی طریقے سے فرینڈلی ہوگا اور عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنے والا ہوگا. تو بہرحال ان تمام تر چیزوں کے اوپر ہم نے بات کی. اب جو ہے تھوڑی سی ہم انٹرنیشنل نیوز کے اوپر بات کرتے ہیں کہ انٹرنیشنل جو ہے معیشتیں ہیں اس کے اندر فلسطین اور اسرائیل کا رفٹ ابھی بھی جاری ہے، اور اس کے اوپر مختلف موقف آ رہے ہیں. جو امریکی صدر جو بائیڈن نے بھی اپنا ایک موقف دیا ہے اسرائیل کو ڈیفنس کا، اور پھر مختلف مسلم ممالک بھی اس کے اندر اسرائیل کے اگینسٹ کھڑے ہوئے ہیں. یہ بڑی امید کرتے ہیں کہ یہ سیز فائر بہت جلد نافذ ہو جائے، ورنہ اگر یہ شدت اختیار کر گیا تو خدا نخواستہ یہ کچھ اور ہی رنگ اختیار کر جائے. تو بہرحال اس کی وجہ سے کچھ آئل مارکیٹس کے اوپر بھی پریشر آ رہا ہے. آئل مارکیٹس کے اوپر کیا پریشر آ رہا ہے اور اس کے اوپر کیا ریٹس چل رہے ہیں، اس کے اوپر ہم بات کرتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.